اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وصحاب سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم وصلي عليه. یا اللہ پاک جو کچھ اس محفل پاک میں پیش کیا گیا اس تمام کا ثواب یا اللہ پاک کئی ہزار کی تعداد میں قرآن پاک اور کئی لاکھ کی تعداد میں درود پاک اور اسی طرح کئی ہزار کی تعداد میں سورہ ملک اور کئی ہزار کی تعداد میں سورہ کوثر، سورہ واقعہ اور سورہ فاتحہ شریف اور دیگر بہت سے کلمات اسی طرح پیر سید انتظار الحسن شاہ صاحب قبلہ کی جتنے بھی ملک ساتھیوں نے جو کلمات کیے ہیں ان تمام کا ثواب اور جو کچھ یہاں پڑھا پڑھایا گیا اس تمام کا ثواب، ساتھیوں نے جو فاتحہ شریف پڑھی ہے اس کا ثواب، جو کلمات میں نے پڑھے ہیں اس کا ثواب، جو لنگر شریف کا اہتمام ہے پچھلے دو دن سے لنگر شریف چل رہا ہے اس تمام کا ثواب اپنی بارگاہ میں مقبول و منظور پاک کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. مقبول و منظور پاک کے جملہ انبیاء، صحابہ، صحابیات، جملہ اہل بیت کرام، امہات المومنین، تابعین، تبع تابعین کی بارگاہ پیش کرتے ہیں. مقبول و منظور فرما کے جملہ سلاسل کے جملہ اولیاء کی بارگاہ پیش کرتے ہیں. مقبول و منظور فرما کے بالخصوص حضرت سخی سلطان باہو کی بارگاہ پیش کرتے ہیں. مقبول و منظور فرما کے پیر سید اصغر علی شاہ صاحب کی بارگاہ میں مقبول و منظور فرما کے اور پیر میاں رحمت علی صاحب کی بارگاہ مقبول و منظور فرما کے بالخصوص بالاختصاص حضرت پیر سید نصیب علی شاہ صاحب، حضرت پیر سید والی سرکار اور حضرت پیر سید منظور حسین شاہ صاحب اور بالخصوص بالاختصاص اس تمام کا ثواب آپ جی حاجی کی روح کو اس کا ثواب پہنچانا، پیر صاحب کی والدہ کی روح کو اس کا ثواب پہنچانا، درجات میں بلندی فرمانا، یا اللہ پاک خالہ جی سائیں کی روح کو اس کا ثواب پہنچانا، ان کی ہمشیرہ کی روح کو اس کا ثواب پہنچانا، یا اللہ پاک ان کی والدین کی روح کو اس کا ثواب پہنچانا، یا اللہ پاک پیر سید شمسام علی شاہ صاحب کے والدہ محترمہ کی روح کو اس کا ثواب پہنچانا، یا اللہ پاک پیر سید خادم حسین شاہ صاحب، سید شفق حسین شاہ صاحب کی ہمشیرہ کی روح کو اس کا ثواب پہنچانا، سید حسین شاہ صاحب کی روح کو اس کا ثواب پہنچانا اور سید احمد حسین شاہ صاحب کے برادر اکبر برادر مکرم قاری سید محمد حسین شاہ صاحب کی روح کو اس کا ثواب پہنچانا. یا اللہ پاک جتنے بھی حاضرین و سامعین موجودہ تمام کے واجدات میں خاندان میں جو افراد مومنین مومنات گزرکن سب کی روح کو اس کا ثواب پہنچانا، حضور کی امت کے جمیع مومن مومنات سب کی روح کو اس کا ثواب پہنچانا، بالخصوص یا اللہ پاک ڈاکٹر زید صاحب کی والدہ کی روح کو اس کا ثواب پہنچانا، پیر سید حامد علی شاہ صاحب اور حضرت شہنشاہ ولایت حضرت امیر ملت پیر جماعت علی شاہ صاحب اور شہنشاہ ولایت کے خاندان کے جملہ افراد، امیر ملت کے خاندان کے جملہ افراد کی بارگاہ میں مقبول و منظور پانا. یا اللہ پاک حضور کی امت کے جمیع مومنین مومنات سب کی روح کو اس کا ثواب پہنچانا. مولا کریم اس ختم پاک کے تصدق سے، محفل پاک کے توسل سے سب کا آنا مقبول و منظور پانا، جتنے بھی احباب آئے یا اللہ پاک سب کو قدم پر برکت نصیب فرمانا، ہر قدم پر اجر کثیر عطا فرمانا، دین و دنیا کی نعمتوں سے مالا مال فرمانا، کسی کا محتاج نہ فرمانا، اپنے دروازے کا محتاج رکھنا. یا اللہ پاک سب کا آنا مقبول و منظور پانا، سب کے گھروں میں خیر و برکت نصیب پانا، جتنے بھی دوست احباب دور و دراز سے اس محفل پاک میں حاضر آئے ہمارے اس سلسلے میں ہمارے ساتھ، یا اللہ پاک وہ شریک ہوئے اپنے محبوب کے صدقے سے، ان کا آنا مقبول و منظور پانا، ان سب کو برکت نصیب پانا. یا اللہ پاک اپنے محبوب کے صدقے سے سب کے گھروں میں خیر و برکت نصیب پانا، پاکستان کو استحکام و سالمی عطا فرمانا، نیک صالح ایماندار غیرت مند قیادت نصیب پانا، جتنے بھی مشائخ الزام تشریف لائے، علماء کرام تشریف لائے، سادات کرام آئے، یا اللہ پاک سب کا آنا مقبول و منظور پانا. خدایا بحق بنی فاطمہ کہ برقول ایماں کنی خاتمہ، اگر دعوتم رد کنی ور قبول، منو دستدام آنے علی رسول، منو دستدام آنے علی رسول. یا اللہ پاک اس آستانے کے فیضان کو تھا کہ آمد قیامت جاری و ساری فرمانا، پیر صاحب اور ان کے صاحبزادگان کی عمروں میں، صحت میں، فیض میں برکت عطا فرمانا. سہل فسہل یا الہی کل صاحب بحرمت سید الابرار وصلی اللہ تعالی علی رسولہ و خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و علی آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.